हुआ था, जो ट्रेजिक एक्सीडेंट जो हुआ था 9 मार्च को रावलपिंडी से सिकंदर जाती जो बस का, उसमें जो कीमती जानें जो ज़ाया हुई थी, उस सिलसिले में पिछले फ्राइडे को हमने एक मीटिंग रखी थी। फिर उससे अभी ये दूसरी मीटिंग है जिसमें हम अपने चार्टर ऑफ डिमांड हम यहाँ पर आपके सामने रखने जा रहे हैं। हुआ यूँ कि हमें 73 ईयर्स से गिलगित बल्तिस्तान को मुख्तलिफ हुकूमतों ने इग्नोर करते रहे हैं और हमें डिप्राइव रखा गया है, चाहे वो तालीमी हुकूक हो, चाहे वो माशी हुकूक हो, चाहे वो किसी किस्म के हुकूक हो, हमें हमेशा से नज़रअंदाज किया गया है। और इसी तरीके से हमारे जितने भी गिलगित बल्तिस्तान के लिए जो भी ट्रांसपोर्ट गवर्नमेंट की तरफ से या प्राइवेट जो ट्रांसपोर्ट कंपनियां हैं, उनमें भी कोई ख़ास हमारे लिए कोई प्रॉपर एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम हमारे लिए नहीं है, जिसकी वजह से हमारी कीमती जानें ज़ाया होती रहती हैं। तो इस सिलसिले में जो 9 मार्च को जो ट्रेजिक एक्सीडेंट हुआ, उसमें जो अभी तक जो हमारे पास जो इंफॉर्मेशन आ रही है उसके मुताबिक कोई 35 से 40 जो लोग हैं उसमें ज़ाया हो चुके हैं। तो इस सिलसिले में ना गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान की तरफ से ना गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कोई उनके लिए कोई अभी तक कोई कंपनसेशन या कोई उनके लिए उनके घर जाके उनकी फैमिली के साथ अभी तक सिंपैथी शेयर नहीं किया है, ना उनको कंट्रोल किया गया है। इस सिलसिले में हम तो सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान से और फिर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि जितने भी लोग वहाँ पे ज़ाया हुए हैं उनके लिए 20 लाख से अबोव का कंपनसेशन अनाउंस किया जाए। और वज़राला गिलगित बल्तिस्तान से हम ये डिमांड करते हैं कि वो हर फैमिली के घर जाके उनको ताज़ियत पेश करें। और उसके साथ साथ हम ये आपके तसव्वुर से हम ये बताना चाहते हैं, मीडिया के लोगों के तसव्वुर से, हम जितने भी इदारे हैं वहाँ पे, चाहे FWO हो, चाहे वो मुख्तलिफ सिविल कॉन्ट्रैक्टर्स हो, उनसे हम ये डिमांड करते हैं कि वो अपना जो भी काम करें उसको एक फिजिबिलिटी जो रिपोर्ट में जो उनसे जो डिमांड की गई है, जो उन्होंने जो प्रॉमिस की गई है, उसको ऑन द ग्राउंड उसी सेम स्पिरिट में और सेम कंडीशनलिटीज़ के ऊपर उसको एग्जीक्यूट किया जाए। यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में सबसे बड़ा जो माफिया है वो कॉन्ट्रैक्टर माफिया है, जो मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स को वो ब्राइब करके वो अपना जो काम जिस स्टैंडर्ड से करना होता है उसको गवर्नमेंट को ब्राइब करके वो उस स्टैंडर्ड से बिल्कुल लो से 50% से भी 30% वो जो बजट होता है उसको इन्वेस्ट करके वो सारा अपना 70% वो बचा रहे होते हैं, जिसकी वजह से क्योंकि रोड प्रॉपर कंस्ट्रक्ट नहीं होता और रोड को प्रॉपर्ली मैनेज नहीं किया जा सकता, इस वजह से ये एक्सीडेंट बार बार होते रहते हैं। अब मैं अपने दीगर साथियों को जो मुख्तलिफ तंजीमों के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो 1 बाय 1 वो हमारे चार्टर ऑफ डिमांड्स पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने आज अपने जो चार्टर ऑफ डिमांड का जो है वो बाकायदा ऐलान यहाँ पर करना है। जो 15 नुकाती चार्टर ऑफ डिमांड है उसमें से चंद एक मैं आप लोगों को सुनाता हूँ। सबसे पहले हमारा मुतालबा है कि स्कर्दू जगलोड रोड पर जो 30 अफराद जाम बहक हुए हैं, सूबाई हुकूमती हल्कों की मुजरिमाना जो खामोशी है और उनकी बेहसी, उनके पर हम भरपूर मजम्मत करते हैं और मुतालबा करते हैं कि जाबाह होने वाले अफराद के लवाहिकीन को 20-20 लाख का मुआवजा दिया जाए और लापता अफराद को एडवांस रेस्क्यू के निज़ाम को इस्तेमाल करते हुए फौरी तौर पर उनकी तलाश मुकम्मल की जाए। गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान से जुड़ने वाले तमाम सफरी रास्तों की असर नो मेयारी तामीर और बहाली को यकीनी बनाया जाए और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए मेयारी और सस्ती पब्लिक ट्रांसपोर्ट को यकीनी बनाया जाए। प्राइवेट ट्रांसपोर्ट कंपनियों को फिलफौर गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत जो है वो रेगुलेट करें। अच्छा, इसके अलावा हमने ये मुतालबा रखा है कि बगैर लाइसेंस के जितने भी फाल ट्रांसपोर्ट कंपनियां गिलगित बल्तिस्तान में काम कर रही हैं इनको फिलफौर सील कर दिया जाए। गिलगित बल्तिस्तान के लिए हवाई जहाज़ों की कीमतों में सब्सिडी फराहम की जाए और जहाज़ों की फ्रीक्वेंसी में उनकी तादाद में भी फिलफौर इजाफा किया जाए। सफरी रास्तों पर गिलगित बल्तिस्तान की तरबियत याफ्ता हाईवे पुलिस का क़याम अमल में लाया जाए। जो उनकी तादाद है उस हाईवे की मॉनिटरिंग पुलिस की, उस तादाद को बढ़ाया जाए और तमाम सफरी रास्ते पर मुसलसल गश्त को भी यकीनी बनाया जाए ताकि दौरान सफ़र आवाम की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके।
اس کے علاوہ جو ایک دیرینہ مطالبہ تھا گلگت بلتستان کی عوام کا کہ متبادل سفری راستوں کی تعمیر پر فوری لاگت مختص کر کے عوام کو اعتماد میں لیا جائے، جن میں شنٹر پاس، کرگل لداخ روڈ اور گزر چترال روڈ پر ترجیحی بنیادوں پر کام شروع کیا جائے۔ اس آگے ساجد آپ سے بات کریں گے۔ اچھا، اس کو آگے بڑھاتے ہیں چارٹر آف ڈیمانڈ کو۔ تو اس میں ہم نے ایک اور چیز شامل کی ہے، وہ یہ کہ کراکرم ہائی وے سے ملکہ جو جگلوڈ اسکردو روڈ ہے، اس میں کسی بھی ممکنہ حادثے کی پیش نظر وہاں پر موبائل اسپتال قائم کیے جانے چاہیے، اور وہ کریٹیکل کسی بھی ایکسیڈنٹ کی صورت میں جو ہے نا وہ کم سے کم وقت میں وہ وہاں پر پہنچے اور وہاں کے لوگوں کو ریسکیو کر سکے۔ اس کے علاوہ گل بلتستان کی طرف جانے والے تمام سفری راستوں کو آل ویدر بنایا جائے۔ وہاں کا جو راستہ ہے گل بلتستان کا، خاص طور پر جو جگلوڈ اسکردو روڈ ہے، یہ صرف سمر کے دوران جو ہے وہ فیزیبل ہے، اس کے علاوہ ونٹر میں جو ہے بہت مشکل حالات وہاں پر ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جگلوڈ اسکردو روڈ کی جو ابتدائی فیزیبلٹی کے مطابق جو ٹنلز کا وعدہ کیا گیا تھا، جو ٹنلز کی نشاندہی کی گئی تھی، اس کو اس کے مطابق ٹنلز کی تعمیر جو ہے وہ کی جائے۔ اس کے بعد جو اگلے 3 نکات ہیں وہ ہمارے باقی ساتھی پیش کریں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ ہمارا جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہے اس کے آخر کے 3 نکات کی خوشی ہے۔ نگران ادارے گاڑیوں کی فٹنس اور روڈ پرمٹ کے ہر مہینے ایڈٹ کو یقینی بنائیں، کیونکہ جو گاڑیاں ہمارے وہاں پہ چلتی ہیں ان کا کوئی مینٹیننس، ان کا کوئی وہ نہیں ہوتا، کٹارے کے طور پہ ہم یوز کرتے ہیں، تو ان کی مینٹیننس کو یقینی بنایا جائے۔ اس کے بعد دوسرا ہے مسافروں کے انشورنس کے حوالے سے قانون سازی کی جائے اور ٹرانسپورٹ اداروں کو اس زمان میں پابند کیا جائے۔ آخری جو ہمارے چارٹر آف ڈیمانڈ کا ہے وہ مطالبہ یہ ہے کہ گلگت بلتستان میں بین الضلعی سفری راستوں کو فوری تعمیر نو اور بحال کو یقینی بنایا جائے۔ بہت شکریہ۔ باقی جیسا کہ آپ سب نے ابھی گلگت بلتستان یوتھ ایکشن کمیٹی کا چارٹر آف ڈیمانڈ سنا، یہ 15 نکاتی جو چارٹر آف ڈیمانڈ تھا یہ آج ہم نے پیش کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا آفیشیل پیج ہے وہاں پر یہ چارٹر آف ڈیمانڈ آج پبلش بھی کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آج سبھی دوستوں نے مشاورت سے یہ بھی طے کیا ہے کہ ہم گلگت بلتستان یوتھ ایکشن کمیٹی کے اس تحریک کو کراچی سے باہر ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے سبھی تنظیمی دوستوں نے اپنے جو ساتھی کارکن موجود ہیں ان سے رابطے بھی تیز کیے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ہم اس میڈیا بریف کے وساطت سے پاکستان کے دیگر شہروں میں موجود گلگت بلتستان کے نوجوانوں سے بھی یہ اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے متحرک ہوں۔ وہ تمام یہ جو ساتھی یہاں پر موجود ہیں، بی ایس ایف کے ساتھی موجود ہیں، این ایس ایف ہے، کے این ایم ہے، اے بی ایم ہے اور جی بی ایس ایس آر یہاں پر موجود ہیں۔ ان کے جو آفیشیل پیجز ہیں ان پر بھی رابطے کریں، جو ان کے جان پہچان کے دوست ہیں، ہمدرد ساتھی ہیں۔ اس کے علاوہ جنرلی جو گلگت بلتستان کے نوجوان ہیں وہ ان پیجز پر بھی رابطے کریں، اور ہم آپ سب سے جڑنے کی کوشش کریں گے، اور گلگت بلتستان کے نوجوان جو پاکستان بھر میں ہیں ان سب کو متحرک کر کے گلگت بلتستان یوتھ ایکشن کمیٹی کو ہم آنے والے گلگت بلتستان کے سیاسی مستقبل میں فیصلہ کن کردار ہم دیکھ رہے ہیں نوجوانوں کا، اور اس حوالے سے ہم متحرک بھی ہیں۔ اور اس بار تقریباً ہم سبھی نوجوانوں کا ایک بات پر اتفاق ہو رہا ہے کہ اس بار چاہے جو بھی ہو، چاہے کتنے ہی بڑے کانٹریکٹرس ہیں، جتنے بھی بروٹل کانٹریکٹرس ہیں جنہوں نے ٹنل کے پیسے کھا کر برج بنانے پر جو آمادہ ہوئے ہیں، ہم ان کا پردہ چاک کرنے والے ہیں لوگ عوام کے سامنے۔ اور جب تک ہمارے اس 15 نکاتی چارٹر آف ڈیمانڈ کو سیریسلی نہیں لے گی جی بی گورنمنٹ اور ریاست پاکستان اور وہ تمام کانٹریکٹرز جو ہمارے پیسے کھا کر اب وہاں سے بھاگنے کی تیاری میں ہیں، ہم ان سب کو عوامی کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہتے ہیں، اور ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ 15 نکاتی چارٹر آف ڈیمانڈ کو سابقہ چارٹر آف ڈیمانڈز جو پیش کیے گئے ان کی طرح ہلکا نہ لیا جائے۔ نوجوان اب کے بار اٹھے ہیں تو یہ اپنا چارٹر آف ڈیمانڈ منوا کر ہی واپس لوٹیں گے۔ آپ سب کا شکریہ، اور جی بی یوتھ ایکشن کمیٹی کی کور ٹیم کی طرف سے ایک بار پھر ہم یہ کہنا چاہتے ہیں گلگت بلتستان کے نوجوانوں سے اور بالخصوص گلگت بلتستان کی تمام عوام سے جو جی بی میں مقیم ہے، پاکستان کے شہروں میں مقیم ہے یا دنیا کے کسی بھی کونے میں، آپ سب کی سمپتھیز، آپ سب کا کنٹریبیوشن ضروری ہے۔ آپ نوجوانوں سے رابطے کریں اور اس تحریک کو آگے بڑھانے میں ہماری مدد کریں، کیونکہ جیسے ہم نے پچھلی دفعہ بھی کہا کہ اب آنے والا سیاسی مستقبل نوجوان طے کریں گے، اور نوجوانوں کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔